میرا سوال ہے مکسڈ شادیوں کے بارے, جو مختلف قوموں کے شادیاں جو ہوتی ہیں انٹر میرجز کو کہتے ہیں. یورپ میں تو کافی ایسے اگزامپلس ہیں جہاں پہ یورپین احمدیوں نے جو پنجابی یا جو ایشیا کے جو احمدی ان کے ساتھ کافی مکس میرجز ہیں, لیکن افریقہ کے جو لوگ ہیں ان میں بہت کم میرجز ایسی جس کے شادیاں ایشنوں کے ساتھ ہوئی ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ افریقن جو امریکہ میں ہیں ان کی تو بہت ہوئی نہیں ہے. اچھا, اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کا سیف عام ہونا وجہ نہیں ہے بلکہ معاشرے کا فرق ہے, کیونکہ کفر ہونا ضروری ہے. افریقن معاشرہ باقی دوسرے ایشیائی معاشروں سے اتنا مختلف ہے کہ جو مسلمان معاشرہ ہے وہ باقی مسلمان ملکوں کے معاشرے سے کوئی امتزاج نہیں رکھتا آپس کا باہمی, ایسا مشترک امتزاج نہیں رکھتا. لیکن عیسائیوں نے چونکہ اپنا معاشرہ بدل لیا ہے اور ان کا معاشرہ ہی گانا ناچ گانا اور شراب پینا, ان میں یہ شادیاں زیادہ پائی جاتی ہیں, کثرت سے ملتی ہیں آپ کو انگلینڈ میں بھی دوسرے یورپین ممالک میں. تو مسلمانوں میں جو اس کی کمی ہے وہ اختلاف معاشرہ, اختلاف تمدن ہے. شمیم بٹی میرا نام ہے, قاضی عبد السلام صاحب بٹی کا نواسا. آپ اپنا نام بھی بتائیں ناصر صاحب, کیا نام ہے آپ کا؟ ناصر خان میرا پورا نام ہے. سوری. اور پیچھے آپ کہاں کے ہیں؟ افریقہ کے رہنے والے. میں یہاں جو 7 سال کھڑا تھا سے آیا ہوں میں یہاں. ہاں, لیکن پچھلی پیچھے آپ کا آپ کی قومی جی پس منظر کیا ہے؟ بالکل, میرے نانا جو تھے سیٹ عثمان یعقوب صاحب تھے, میمن تھے وہ. میمن جی جی. اور میرے دادا جو تھے وہ تنزانیہ میں رہنے والے تھے, مبارک علی بخش ان کا نام تھا. کہاں کے تھے وہ؟ وہ بھی افریقہ کے تھے, وہ وہاں سے انڈیا سے گئے تھے. وہ پنجابی تھے. اور شادی ہوئی ہونے کی وجہ سے جی. ہاں جی بالکل. دیکھنے کو دو مختلف بالکل معاشرے اور دو مختلف قوموں کی آپس میں شادی ہوئی. بالکل. آپ کے اپنے گھر میں بالکل. ٹھیک ہے.